گورنر کے مشیر خورشید احمد گنائی نے 9 فروری کو جموں اینڈ کشمیر اسٹیٹ چائلڈ پروٹیکشن سوسائٹی کی گورننگ کمیٹی کی صدارت کی۔ میٹنگ میں جے کے ایس سی پی ایس کو متعارف کرنے، آئی سی ٹی ایس کے تحت تقرری کرنے، ہومز کا قیام، جوینائل جسٹس بورڈ میں ویڈیو کانفرنسنگ سہولیت قائم کرنے، چائلڈ کیئر اداروں میں سی سی ٹی وی سہولیات کی دستیابی، جموں اور سری نگر کے زچی اسپتالوں میں ہیلپ ڈیسک قائم کرنے اور دیگر کئی امورات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میٹنگ میں ڈائریکٹر نے جے کے ایس سی پی ایس کی حصول یابیوں اور سرگرمیوں کا خاکہ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ آئی سی پی ایس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ضرورت مند بچوں اور قانون کے ساتھ متصادم بچوں کی بہبودی کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ جوینائل جسٹس بورڈ اور ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن یونٹ ریاست کے تمام اضلاع میں قائم کیے گئے ہیں۔ علاوہ ازیں تمام اضلاع میں چائلڈ ویلفیئر کمیٹیاں بھی قائم کی گئی ہیں، جبکہ سری نگر اور جموں میں کریڈل بیبی مراکز بھی قائم کیے گئے ہیں۔ آر ایس پورہ اور ہارون میں شیلٹر ہوم قائم کیے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ شوپیاں میں لڑکیوں کے لیے بھی چلڈرن ہوم قائم کیا گیا ہے۔ مشیر نے جے کے ایس سی پی ایس کے حصول یابیوں کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ اسکیم کو مشن موڈ کے تحت عمل آنے سے زیادہ فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ میٹنگ میں بچوں کی اسکیموں سے متعلق بیداری پیدا کرنے کے لیے ذرائع ابلاغ کے ذریعے سے مہم چلانے کی ضرورت پر زور دیا گیا اور کہا گیا کہ تمام متعلقین کے لیے تربیتی پروگراموں کا انعقاد کیا جانا چاہیے۔